बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नाज़रीन, खाना काबा जो कि मुसलमानों का किबला है और पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर इबादत के लिए आते हैं। ना सिर्फ ये मुसलमानों का किबला है बल्कि अल्लाह ताला का घर भी है। अब सऊदी अरब के शहर रियाज में एक फेस्टिवल शुरू होता है जो कि हर साल वहाँ पर मनाया जाता है। जब इसकी इफ्तिताई तकरीब शुरू की जाती है तो उसमें एक मॉडल बनाया जाता है जिसको हूबहू खाना काबा की शक्ल दी जाती है। अब बात यहाँ तक ही नहीं रुकती, इसका मॉडल बनाकर इसके इर्द गिर्द ना सिर्फ डांस किया जाता है बल्कि जो गाने हैं वो भी गाए जाते हैं। अब ये चीज जब सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती है तो उसके बाद पूरी दुनिया के मुसलमान एहतजाज करना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर ज्यादा अफसोस की बात यह है कि ये सब कुछ आपको किसी और मुल्क में नहीं बल्कि सऊदी अरब में देखने के लिए मिल रहा है। अब सऊदी अरब, खासतौर पर हम तमाम अरब ममालिक में से बात सऊदी अरब की करते हैं तो सऊदी अरब एक इस तरह की सरजमीन है जिसके साथ पूरी दुनिया के मुसलमान जुड़े हुए हैं और इस जमीन से पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिल धड़कते हैं। लेकिन जब आपको इसी जमीन के ऊपर कुछ इस तरह का देखने के लिए मिलता है जो कि आजकल एक आम चीज हो गई है तो फिर मुसलमान एहतजाज के अलावा और क्या कर सकते हैं। अगर हम बात ये करते हैं कि ये मुसलमानों का किबला है तो फिर एक किबला अव्वल ऐसा भी है जिससे आज पूरी दुनिया के मुसलमानों ने सिवाय फलस्तीन और लबनान के पूरी दुनिया के मुसलमानों ने उस किबला अव्वल से किनारा किया हुआ है। तो जब हम अपना किबला अव्वल नहीं बचा सके तो क्या हम लोग खाना काबा की हिफाजत कर सकेंगे। इस वक्त सऊदी अरब मुसलमानों की रियासत है। सऊदी अरब में जो हुकूमत है वो मुसलमानों की हुकूमत है और सऊदी अरब दुनिया में एक इस तरह का मुल्क है जो पूरी दुनिया की रीढ़ की हड्डी है। अगर हम अरब यूरोप ममालिक की बात करते हैं तो यूरोप ममालिक सऊदी अरब से किसी सूरत भी आगे नहीं बढ़ सकता, चाहे आप लोग मईशत की बात करें या आप लोग पावर की बात करें। सऊदी अरब एक अहम किरदार अदा करता है और पूरे यूरोप को स्टैंड करने वाला अगर कोई अरब में से मुल्क है तो वो सऊदी अरब है। उसके बाद जो दूसरे ममालिक हैं जहां से तेल निकलता है, तेल या गैस निकलता है, तो वो दूसरे अरब ममालिक आते हैं जिसने बाद में स्टैंड लिया। लेकिन जिसको सबसे पहले अगर यूरोप को किसी मुल्क से सपोर्ट मिली तो वो सऊदी अरब है। तो अगर सऊदी अरब ने शुरू में ही इस तरह के कोई अहम कदम उठाए होते तो आज यकीनन पूरी दुनिया के मुसलमानों का दिल इस तरह ना रो रहा होता। आप लोग वीडियो देख रहे होंगे, इसमें देखा जा सकता है कि एक मॉडल पेश किया गया है इस फेस्टिवल में, वो हूबहू खाना काबा की शक्ल का बनाया गया और इसके इर्द गिर्द लोग रक्स कर रहे हैं और गाना भी गा रहे हैं। तो ये चीज इस वक्त हम लोगों को आजकल सऊदी अरब में देखने के लिए मिल रही है जो कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को इस वक्त सऊदी अरब पर एक गुस्सा और गम भी है, क्योंकि जो मुसलमान हैं वो सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन इस्लाम की तौहीन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब ये किस वजह से होता है, इससे पहले मैं आप लोगों को एक और वीडियो दिखाना चाहता हूँ। ये इंडियन एक एक्टर है, ये ज्यादातर आप लोगों को सोशल मीडिया के ऊपर फहाशी फैलाती हुई नजर आती होगी। इसकी और बहुत से आप लोगों ने क्लिप इस तरह के देखे होंगे जो आप लोग अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख नहीं सकते, जिसमें इसने बड़ी बड़ी फाश बातें भी की हुई हैं और इसकी वैसे भी शुरू से लेकर अब तक, शायद इसका नाम राखी सावंत है, तो ये आजकल दावा कर रही है कि इसने इस्लाम कबूल कर लिया। अब सऊदी अरब में जाकर खाना काबा के सामने ये जो इंडियन एक्ट्रेस है ये क्या दुआ मांग रही है अल्लाह ताला से, और इसका आप लोग एक जो बोलने का तरीका अंदाज है वो नोट कीजिएगा। इसके बाद आप लोग खुद ये चीज को सोचें कि क्या ये इस्लाम का मजाक बना रही है या फिर ये सच में अल्लाह ताला से दुआ कर रही है अल्लाह के घर में बैठकर। तो मैं चाहता हूं आप लोग पहले इसकी वीडियो देख लें और देखें क्या सऊदी अरब इन चीजों के ऊपर कंट्रोल कर सकता है या नहीं कर सकता। या रब, अभी मैं काबा शरीफ हूँ। या रब, मैं दुआ करती हूँ जितने भी टिकटॉक के लोग हैं उनके घर बार सब खुश रहे, उनके पेरेंट, उनके बच्चे, उनके हस्बैंड, उनके किचन भंडार अनाजों से भरे रहे, उनको ढेर सारी सपोर्ट हो। या रब, मुझे भी ढेर सारे टिकटॉक पे सपोर्ट हो। या रब, मुझे भी ढेर सारी टिकटॉक पे सपोर्ट हो। ये सब लोग खुश रहे, आबाद रहे मेरे रब, मेरे परवरदिगारा, इनके सबके पाप क्षमा हो मेरे रब। अल्लाहू अकबर, मुझे भी टिकटॉक पे ढेर सारी सेंडिंग हो। या रब।
جی ناظرین، اب آپ لوگ یہاں سے اندازہ لگا لیں، کیا آپ لوگوں کو یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ جو خاتون ہے اس نے دل سے اسلام قبول کیا یا پھر یہ ایک کسی ایجنڈے کے اوپر کام کر رہی ہے؟ میں نے جب اس کی ویڈیو دیکھی تو مجھے یہی اندازہ ہوا کہ یہ کسی ایجنڈے کے اوپر کام کر رہی ہے اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور یہ مذاق اڑا رہی ہے خانہ کعبہ کا، لیکن افسوس کہ پوری دنیا کے مسلمان اس کے اوپر خاموش ہیں، اور خاص طور کے اوپر جو سعودی حکومت ہے وہ اس چیز کے اوپر خاموش ہے، کیونکہ یہ عورت ایک نہیں کئی بار خانہ کعبہ کا طواف کر چکی ہے، اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر کے یہ خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو چکی ہے۔ تو اب ناظرین میں یہاں پر آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا دوبارہ جو خانہ کعبہ کا ماڈل پیش کر کے اس کے ارد گرد ڈانس کیا گیا ہے، یہ سب کیوں ہو رہا ہے اور کیوں کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے میں چاہوں گا آپ لوگ یہ تھوڑی سی تحریر ہے یہ سن لیں جو اس سے متعلق ہے کہ دنیا بھر کے مسلمانوں نے اس واقعے پر شدید رد عمل ظاہر کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر ایک صارف نے لکھا، سعودی حکومت نے ایسا کر کے اسلام کی توہین کی ہے۔ ایک اور صارف نے کہا کہ کیا سعودی عرب میں اب بھی علماء موجود ہے، کیا وہاں اب بھی صرف مسلمان رہتے ہیں؟ تو ناظرین اس طریقے کی چیزیں ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر نیچے کمنٹس دی گئی ہیں، لیکن یہاں پر میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کیا صرف سعودی عرب ہی مسلمانوں کا ملک ہے یا پھر سعودی عرب کے یا عرب ممالک کے علاوہ بھی کوئی اور ملک ہے اس طرح کے جو اسلامی ملک ہیں جہاں پر مسلمان رہتے ہیں؟ کیا اگر توہین اسلام ہوتی ہے تو اس کو کنٹرول کرنا صرف سعودی عرب کا کام ہے یا پھر کوئی اور ملک بھی ہے مسلمانوں کا اتنا غیرت مند جو توہین اسلام کرنے والوں کا منہ توڑ سکتا ہے؟ تو دیکھیں اگر ہم عرب ممالک سے باہر نکلتے ہیں تو کوئی بھی آپ لوگ اسلامی ملک کی بات کر لیں وہاں پر یہی کچھ ہو رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ سعودی عرب اسلامی ملکوں میں سے خاص اس لیے ہے کہ وہاں پر ہمارے پیغمبر بھیجے گئے اور ہمارے لیے اللہ کا گھر مکہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک مدینہ منورہ موجود ہے، لیکن اس کے علاوہ جو توہین اسلام ہے وہ تمام کے تمام اسلامی ملکوں میں کیا جا رہا ہے، لیکن افسوس اس کو روکنے کا کوئی کام نہیں ہو پا رہا، کسی ملک کی گورنمنٹ اس کے اوپر کوئی اہم کام نہیں کر رہی۔ اب بات کر لیتے ہیں سعودی عرب میں یہ جو کچھ کیا گیا، دیکھیں اس سے وہاں کی جو حکومت ہے وہ بالکل الگ موقف دے رہی ہے، اس کا کہنا ابھی تک تو یہی ہے کہ جس طریقے کا سمجھا جا رہا ہے ویسا کچھ نہیں ہے، لیکن جو دکھائی دیتا ہے وہ نظروں کا دھوکہ نہیں ہے، حقیقت ہے۔ اب یہاں پر آپ لوگ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ سب کچھ کیا کیوں جا رہا ہے۔ دیکھیں فلسطین کے اوپر حملہ کیا گیا اور وہاں پر مسجد اقصی کو اس وقت مکمل طور کے اوپر ویران چھوڑ دیا گیا، اگر وہاں پر کسی کی چہل پہل ہے تو وہ یہودی ہے۔ تو اس کے بعد ایک ہر دوسرے دن کوئی کچھ نہ کچھ ایسا کیا جاتا ہے جس سے دوسرے ممالک کے جو مسلمان ہیں ان کو ٹیسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ کیا اب دوسرے جو مسلمان ہیں ملکوں کے ان میں کوئی اتنا کرنٹ باقی ہے کہ وہ آئیں گے ہمیں روکنے کے لیے، ہمیں سمجھانے کے لیے یا ہم سے لڑنے کے لیے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں یہ ایک پلاننگ کے تحت ہوتی ہیں۔ جس طرح انہوں نے دیکھا کہ ہم نے قبلہ اول پر قبضہ کر لیا، فلسطین کو مکمل طور کے اوپر تباہ کر کے رکھ دیا، اس کے بعد دوسرے اسلامی ملکوں کی طرف نکل چکا ہے اسرائیل، اور پوری دنیا کے مسلمان خاموش ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ اسلامی ممالک جو ایٹمی طاقت رکھتے ہیں اور وہ اسلامی ممالک جو بڑی بڑی فوج بھی رکھتے ہیں وہ بھی خاموش ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسرائیل کا مقابلہ کرنے کی تو دور کی بات ہے، مذمت تک بھی نہیں کرتے، اپنے ملکوں میں جلسے جلوس بھی نہیں ہونے دیتے اسرائیل کے خلاف، ریلیاں تک نکالنے نہیں دیتے۔ تو اس لیے جو لوگ اسلام کے دشمن ہیں وہ یہ سب کچھ کر کے ایک نیا پلان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا باقی کے ملکوں تک اگر ہم جاتے ہیں تو ان لوگوں میں اتنا جوش اتنا جذبہ ہے کہ وہ ہمارے پلان ہے جون سا وہ خراب کر سکیں، اس کو روک سکیں۔ لیکن مجھ کو یہی لگتا ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھتے ہیں تو دنیا کے کسی بھی اسلامی ملک میں اتنی جرات موجود نہیں ہے کہ وہ اس وقت ان طاقتوں کا سامنا کر سکے۔ لیکن یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ خانہ کعبہ مسلمانوں کا قبلہ ہے، لیکن اس سے پہلے خانہ کعبہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، اور ہم کریں نہ کریں اللہ اپنے گھر کی حفاظت کرنا خوب جانتا ہے۔ اور جس نے بھی تاریخ گواہ اس چیز کی، جس نے خانہ کعبہ کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو نشانہ عبرت بنایا اور اس کی نسلیں ختم کر کے رکھ دی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کے مسلمانوں میں اتنا دم ہو یا نہ ہو، لیکن جس ذات کا وہ گھر ہے وہ ذات اپنے گھر کی حفاظت کرنا جانتی ہے، اور اس کے مقابلے میں کوئی نہیں ہے اور نہ ہی اس کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے۔ تو اب کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔